الله الرحمن الرحيم. اس وقت ہم لوگ یعنی کہ زائرین کاروان ولایت حاضر ہیں جناب خواجہ مراد علیہ الصلاۃ والسلام کے روضہ مبارک پر، جو کہ امام علی رضا علیہ السلام کے خادم اور صحابی تھے، اور یہ امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ مدینے سے مشہد تشریف لائے تھے، اور بہت سی ایسی چیزیں ہیں جس کو جناب امام رضا علیہ السلام نے جناب خواجہ مراد سے بیان کی تھی، اور جس کی وجہ سے جیسے جب ہی میں نے وہاں عرض کیا تھا کہ جناب خواجہ ابوالفضل کہ ان کا صرف اتنا ہی جرم تھا کہ ان مامون کو پتہ چل گیا تھا کہ ان سے بتا دیا ہے امام نے کہ ہم کو مامون نے زہر دیا ہے، اسی طریقے سے جناب خواجہ مراد کو بھی مامون رشید نے زہر دیا. 214 ہجری میں جناب خواجہ مراد کی وفات شہادت ہوئی، اور خواجہ مراد کو اسی پہاڑی کے قریب پہاڑی میں دفن کیا گیا جہاں ہم لوگ زیارت کے لیے آئے ہیں. یہ مشہد سے میرے خیال سے 16-17 کلومیٹر کے فاصلے پہ واقع ہے، کس طرح کس فشر کی جانب ہے. بس خدا سے یہی دعا ہے کہ خدا ہماری ان حاضریوں کو قبول فرمائے، جو لوگ مشتاق کے زیارات ہیں انہیں توفیق و سعادت حج و زیارات عنایت فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.